अच्छी प्रोग्रेस से ट्रीटमेंट के असूल बदलते नहीं, वो वही रहते हैं। अच्छी प्रोग्रेस से जो तर्ज़ अमल आपने इख्तियार किया होता है उसको जारी रखना होता है, स्टॉप नहीं करना होता। लेकिन हमारा ख्याल होता है कि जब प्रोग्रेस अच्छी हो तो हमें कोई गड़बड़ करनी चाहिए। इसको एंटाइटलमेंट कहते हैं। हम सब अपनी ज़िंदगी में भी चंद दिन अपना तर्ज़ अमल अच्छा रखते हैं तो फिर एक दिन हम समझते हैं कि एक चीट डे होता है। चीट डे जो आम तौर पर लोग डाइटिंग करते हैं, ये प्रिंसिपल सेंटर्ड होना, इलाज का प्रिंसिपल सेंटर्ड होना बहुत ज़रूरी है। प्रिंसिपल सेंटर्ड एक चीज़ है जिसे असूली बात कहा जाता है, और दूसरी बात होती है जो जज्बाती बात होती है। हमारी ज़िंदगी में ये दो चीज़ें हैं जिसके मुताबिक हम चलते हैं। एक के असूली बातों पे चलते हैं जो हमें बताई जाती हैं या सिखाई जाती हैं, तो उन असूली बातों को हम ज़हन में रखते हैं। और दूसरा ये है कि जैसा हमारा मूड हो, अगर हमारा मूड अच्छा है तो मुंह मोतियों से भर देंगे दूसरों का, और मूड ख़राब है तो दीवार में चुनवा देंगे। तो ये बेअसूली बात है, जज्बाती बात है। और जो भी ये इलाज हैं सारे, चाहे वो नशे की बीमारी का इलाज हो या डायबिटीज़ का इलाज हो या दिल की बीमारी का इलाज हो, उसके पीछे असूल हैं। और वो असूल अगर आप एक दफ़ा समझ लें तो आपको फ़ैसले करने में बहुत आसानी होगी। हमारा एक पेशेंट है जो कुछ अर्सा पहले वो घर से भाग गया, और भागा इसलिए कि उसने नशा कर लिया था, और नशा करके जब उसने देखा कि घर वालों को पता चल गया तो वो घर से भाग गया, और 8-10 दिन पता ही ना चला कि कहाँ है। उन्होंने मुझसे रब्ता किया तो मैंने उनको तसल्ली दी कि उसको अगवा तो किसी ने नहीं किया, मिसिंग पर्सन नहीं है, और वो अपनी मर्ज़ी से गया है, और उसके बड़े ताल्लुकात हैं, दोस्त बड़े होते हैं जो कि नशा भी करा सकते हैं और खाना भी खिला सकते हैं, नान चने तो ज़रूर खिला सकते हैं। तो वो चला गया। तो मैंने उनको, जो बहुत पैनिक में थे, मैंने उनको समझाया कि पैनिक में ना आए, वो अपनी मर्ज़ी से गया है, और आपको इस बात का रंज होना चाहिए कि वो आपको छोड़ के चला गया, माँ बाप को छोड़ के चला गया, बताए बगैर चला गया। आपको इस बात का रंज होना चाहिए कि जब कोई आपको रिजेक्ट करके चला जाता है, कोई घर का फ़र्द, कोई बेटा, कोई भाई, कोई खामद या बीवी जब छोड़ के चला जाता है बताए बगैर, अपने किसी मसले की वजह से, आपका उसमें कोई कसूर नहीं है, तो वो चला जाता है, तो पैनिक नहीं होते और उसके दोस्तों के पास जाके पता नहीं करते कि वो कहाँ है, क्योंकि दोस्त उसके जो होते हैं वो उसके दोस्त होते हैं, वो आपके दोस्त नहीं होते। वो आपको अंकल अंकल आंटी आंटी करते हैं, पर वो उसके दोस्त होते हैं। तो उनको बात सारी समझ में आ गई, तो वो आराम से बैठ गए। तो कल मुझे उनका फिर फ़ोन आया, तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब उसने रब्ता कर लिया है, और उसने 2 वॉइस मैसेज भेजे हैं जो हम आपको भेज रहे हैं, और उसने एक स्टैम्प पेपर भी लिख के भेजा है जो कि वो हमारे साथ साइन करना चाहता है कि के ज़रिए घर आना चाहता है। तो बज़ाहिर वो बड़े खुश थे कि वो आ रहा है वापस। तो मुझे कहते हैं कि आप बताइए, वॉइस मैसेज सुन के और स्टैम्प पेपर पढ़ के आप बताइए कि क्या करना चाहिए। तो मैंने कहा कि मैं वैसे तो अभी भी आपको जवाब दे सकता हूँ, क्योंकि इसमें कोई सोच विचार वाली बात नहीं, प्रिंसिपल मौजूद है, लेकिन मैं फिर भी आपकी तसल्ली के लिए वो वॉइस मैसेज सुन लेता हूँ और स्टैम्प पेपर पढ़ लेता हूँ। तो उसमें लिखा हुआ था कि मैं आक़िल व बालिग़ हूँ, और आइंदा मुझे कभी भी इलाज के लिए नहीं भेजा जाएगा, और मैं बस महीने में 4 दिन नशा किया करूँगा, और वो 4 दिन मैं घर से कहीं चले जाया करूँगा, और जब मैं घर से चले जाया करूँगा तो फिर मैं तब घर वापस आया करूँगा जबकि मैं फिर नशा नहीं कर रहा हूँगा। तो अगर मैं घर वापस आऊँगा तो आप यूरिन चेक करा लें, और अगर यूरिन चेक में कोई नशा ना आए तो मामला ठीक है, लेकिन अगर यूरिन चेक में नशा आ जाए तो फिर आपने मुझे 15 दिन देने हैं कि मैं अपने यूरिन को क्लियर कर लूँ खुद ही।
اور چونکہ میرا علاج ہو چکا ہے تو مجھے پتہ ہے کہ وہ سیرینس دینے سے یورین کلیئر ہو جاتا ہے. تو یہ اسٹیمپ پیپر ہے, تو یہ اس طریقے سے میں آنا چاہتا ہوں کہ مہینے میں 4 دن جو ہے میں گھر سے کہیں اوے جا کے, وہ ملتان سے بھی پرے کسی علاقے میں رہتے ہیں, تو 4 دن وہ کہیں, جی وہ 4 دن اکٹھے 4 دن اکٹھے کہیں اوے جا کے تو نشہ کرنا چاہتا ہے, باقی 26 دن نہیں کرنا چاہتا. گھر والوں کے لیے یہ کافی بڑی خوشخبری ہے. دیکھو کتنی بڑی بات ہے کہ وہ اس نے گھر والوں کو نوید مسرت دے دی. نوید مسرت آپ نے پڑھا ہوگا, اکثر شادی کے کارڈ پہ لکھا ہوتا ہے نوید مسرت. تو میں نے انہیں کہا کہ دیکھیے وہ آپ کو گھر سے اس طرح بتائے بغیر چلا گیا ہے اور آپ کو نہیں پتہ کہ وہ کہاں ہے, اور وہ کسی ٹائم اپنا موبائل فون آن کرتا ہے اور آپ سے اس طرح وائس میسیج بھیج کے پھر بند کر دیتا ہے, بات بھی نہیں کرتا, اتنا احتیاط کرتا ہے. اس میں اس نے لکھا ہوا تھا کہ ابھی جب کہ میں یہ وائس نوٹ بنا رہا ہوں تو مجھے شک پڑ رہا ہے کہ نیچے والے کمرے میں ولنگ ویز کی ٹیم آئی ہوئی ہے, آئس میں ہے, سائیکوسس میں ہے. اور گھر والے اپنی سادگی میں مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ اب اس بات کو کیسے آگے بڑھایا جائے. تو میں نے انہیں بتایا کہ اس بات کو آگے نہیں بڑھایا جائے, اس کو جائے. آپ اس کو پیغام دیں کہ جب تک وہ گھر واپس نہیں آتا تو آپ اس سے کوئی مذاکرات نہیں کر سکتے, اور آپ رنجیدہ ہیں کہ وہ چھوڑ کے چلا گیا ہے, اور آپ اس بارے میں اور دعا ہیں. لیکن جب تک وہ گھر نہیں آتا تب تک اس سے بات چیت نہیں ہوتی. تو فوراً انہوں نے پوچھا کہ آنے کریں گے, مانگے گا تو مذاکرات کرنے کے لیے آؤں, تو گارنٹی دیں کہ ولنگ بیس کی ٹیم نہیں آئی ہوگی. تو میں نے کہا گارنٹی بالکل نہیں دینی. جب بھی کوئی بندہ آپ سے گارنٹی مانگتا ہے, مثال کے طور پر وہ آپ کو کہتا ہے یار تو انہیں کوئی گل دسنی ہے, اگے تو نہیں دسو گے, تو آپ کو کیا کہنا چاہیے؟ آپ کو کہنا چاہیے میری مرضی, جدو گل تہاڈی ہے تہاڈے کول ہے تے سلامت رہے, جدو تہاڈی گل میرے کول آ جائے گی تو پھر میری مرضی. تو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, کسی کو تسلی دینے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے کوئی بندہ کہتا ہے کہ میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں, آپ برا تو نہیں منائیں گے, تو اس کا جواب کیا ہے؟ اگر برا منانے والی بات ہوگی تو کیوں نہیں مناؤں گا, ضرور مناؤں گا. لیکن جس نے بات کرنی ہوتی ہے وہ کر ہی دیتا ہے, یہ نہیں ہوتا کہ وہ بات نہیں کرتا. جب اس نے گھر آنے کا قصد کر لیا ہے, یاد رکھیں کہ ہمارا مریض جب کوئی قصد کر لیتا ہے کہ یہ کام میں نے کرنا ہے, تو وہ کام جو کرنا ہوتا ہے, چاہے وہ امپورٹنٹ ہو چاہے وہ ان امپورٹنٹ ہو, وہ کام اس کے سر پہ سوار ہو جاتا ہے. تو جب اس نے یہ وائس میسیج بھیجا ہے اور وہ بھیجا ہے, ایک اسٹامپ پیپر بھیجا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اب وہ گھر آنا چاہتا ہے, ٹانگ اوپر رکھ کے اور اس کو کہ تو وہ آنا چاہتا ہے ہر صورت میں. وہ ہی از بینٹ اپون دیٹ, وہ تلا ہوا ہے آنے کے اوپر, وہ آنا چاہتا ہے. اور آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ جب ہوائی ادھر کی چل رہی ہے, جب پتنگ ادھر ہی آ رہی ہے, کٹی پتنگ, تو آنے دو. آپ کیوں اس کے بیچ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہم تمہیں تسلی دیتے ہیں یا نہیں دیتے؟ تو بڑے آرام سے گیم ہے کہ اگر آپ میری بات مانیں گے تو میں آ جاؤں گا, بات نہیں مانیں گے تو میں نہیں آؤں گا. اگر آپ بات مانیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے تمہاری آ جاؤ, پھر کیا کہے گا؟ کل اور بھی ہے, ایک شرط اور بھی ہے. آپ کہتے ہیں وہ بھی مان لیتے ہیں, کہتے ہیں ہن دو شرطیں اور بھی ہیں, تو اس کی ضرورت. تو انہوں نے مجھے تسی کوئی میرا خیال سی کہ کوئی 2-4 گھنٹے کرنا ہے تے تسی تو ہن ہی دس دیتا ہے مینوں. تو میں نے کہا اس میں یہ طے شدہ پرنسپل ہے کہ جب کوئی آپ سے اس طرح ناراض ہو کے چپکے سے غائب ہو جاتا ہے تو مذاکرات وہیں سے شروع ہوتے ہیں جہاں سے وہ گھر سے گیا تھا. اور اگر اس نے واپس آنا ہے تو یہ ہوا جب چلتی ہے واپسی کی تو اس ہوا کے دوش پہ اس نے آنا ہے. اندر کوئی میگنیٹک یا مقناطیسی قوت نہیں ہے کہ جس سے اس نے آنا ہے, کیونکہ جب ایک چیز اس کے اعصاب پہ سوار ہو جاتی ہے تو اب دنیا میں وہ سب سے امپورٹنٹ چیز بن جاتی ہے, ہر چیز ان امپورٹنٹ ہو جاتی ہے.
اچھا تو ابھی تک تمہارا اس چیپ لڑکی کے ساتھ چکر چل رہا ہے؟ تم کون ہوتی ہو مجھے پوچھنے والی؟ اوکے، اور تم ان گھٹیا لڑکیوں کے ساتھ گلچھرے اڑاتے پھرو تو میں چپ بیٹھوں؟ گیٹ آؤٹ. شراب نوشی کی وجہ کردار کی خرابی نہیں، موڈ کی خرابی ہے. شراب نوشی کبھی بھی نشے کی بیماری میں بدل سکتی ہے. نشے کی بیماری ہر سٹیج پر قابل علاج ہے. مدد حاصل کیجیے کیونکہ وہ ایسا نہیں کرے گا. ولنگ ویز سے مدد حاصل کیجیے، کہیں سے بھی مدد حاصل کیجیے، لیکن فوری مدد حاصل کیجیے. جس معجزے کے انتظار میں آپ نے بہت دیر کر دی اب وہ دستک دے رہا ہے. مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے.